Yeah.
شارك يا سيدي وبغير شارك يا سيدي ملك ابو بكر بوكوان جناب شكريا برباني 1000 روپے کا بھائی تھینک یو ملک فراز اپ کو بھائی ملک فراز اپ کو بھائی بڑی مہربانی چل بھائی چل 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 ٹھیک ہے مار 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 ہم تو دھومے کیا ہے نہیں بجی نہیں بجی زندہ باجی چلو آئیو آئیو اسیدی آئیو